ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک دور دراز کے کسی علاقے میں ایک گھنا جنگل ہوا کرتا تھا جہاں بہت سارے جانور مل جل کر رہتے تھے۔ وہیں ایک شیر بھی اس جنگل میں رہا کرتا تھا۔ ویسے تو شیر کو جنگل کا بادشاہ کہا جاتا ہے، لیکن اس جنگل کا شیر بہت ہی ظالم تھا۔ اس کے سامنے جو بھی جانور آتا وہ بے رحمی سے اسے بغیر سوچے سمجھے کھا جاتا تھا۔ جنگل کے تمام جانور بہت ہی خوفزدہ تھے۔ وہ ہمیشہ اس ڈر میں رہتے کہ شیر کسی بھی وقت آئے گا اور ان سب کو کھا جائے گا۔ جنگل میں ہر طرف خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا اور جنگل کے تمام جانور اپنی زندگی کے لیے بہت پریشان تھے۔ ایک دن یوں ہوا کہ تمام جانور اکٹھے ہوئے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ سب مل کر شیر کے پاس جائیں گے اور اس سے درخواست کریں گے کہ تم روزانہ صرف ایک جانور کو کھایا کرو تاکہ باقی جانور سکون سے رہ سکیں۔ جب وہ سب مل کر شیر کے پاس گئے تو شیر نے ان کی بات مان لی اور کہا، ٹھیک ہے، لیکن یاد رکھو اگر کوئی جانور وقت پر میرے پاس نہ آیا تو میں تم سب کو ایک ہی بار میں مار ڈالوں گا۔ اب جانور باری باری شیر کے پاس جانے لگے اور اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتے تھے۔ اب جانور باری باری شیر کے پاس جانے لگے اور اس کی خوراک بننے لگے۔ ایک دن ایک چالاک خرگوش کی باری آئی۔ اس نے شیر کو سبق سکھانے کا منصوبہ بنایا تاکہ باقی تمام جانوروں کی جان بھی بچائی جا سکے اور شیر کو سبق سکھایا جا سکے۔ خرگوش نے شیر کے پاس جانے میں تھوڑی دیر کر دی۔ جب وہ شیر کے پاس پہنچا تو شیر بہت غصے میں تھا۔ شیر نے چیخ مار کر کہا، تم اتنی دیر سے کیوں آئے ہو؟ شیر نے جواب دیا، جناب، میں تو وقت پر آ رہا تھا لیکن راستے میں مجھے ایک اور شیر مل گیا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ یہ جنگل اس کا ہے اور آپ اس جنگل کے بادشاہ نہیں ہیں۔ شیر یہ سن کر بہت غصے میں آ گیا اور کہا، کہاں ہے وہ شیر؟ مجھے ابھی اس کو مارنا ہے۔ چالاک خرگوش شیر کو ایک کنویں کے پاس لے گیا اور کہا، جناب، وہ شیر اس کنویں میں ہے، آپ اس سے بات کریں۔ شیر نے کنویں میں جھانکا تو اسے اپنا عکس پانی میں نظر آیا۔ اس نے سوچا کہ یہ دوسرا شیر ہے اور زور سے دھاڑا۔ اس کے دھاڑنے کی آواز واپس آئی جیسے دوسرا شیر بھی دھاڑ رہا ہو۔ شیر نے غصے میں آ کر کنویں میں چھلانگ لگا دی اور یوں شیر ڈوب کر مر گیا۔ اس طرح چالاک خرگوش نے اپنی ہوشیاری سے نہ صرف اپنی جان بچائی بلکہ جنگل کے تمام جانوروں کو ظالم شیر سے نجات دلائی اور سب نے سکون کی زندگی بسر کی اور سب خوشی خوشی اس جنگل میں رہنے لگے۔